اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے چلے تھے وہ ختم نبوت پہ کٹنے صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے چلے تھے وہ ختم نبوت پہ کٹنے شہیدوں سے ملتا ہے شجرہ تمہارا شہیدوں سے ملتا ہے شجرہ تمہارا اٹھو اس حقیقت سے پردہ اٹھا دو اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو جو انکار ختم نبوت کرے گا وہ کافر ہے مرتد ہے اور لعنتی ہے بلند آواز سے کہیں بے شک جو انکار ختم نبوت کرے گا وہ کافر ہے مرتد ہے اور لعنتی ہے جو مرزے کو اپنا نبی مانتا ہے وہ دوزخ کا ایندھن ہے اس کو بتا دو اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو چلندری چنیوٹی وہ مفتی بخاری وہ سندھی ہزاروی یا ہو کاشمیری یہ ختم نبوت کے سب تھے مجاہد کبھی بھی نہ تم ان کو دل سے بھلا دو اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو میرے شیخ خواجہ خان محمد میں ان کو بھلا دوں تو کیسے بھلا دوں اکابرین ختم نبوت میرے شیخ خواجہ خان محمد میں ان کو بھلا دوں تو کیسے بھلا دوں انہی موتیوں میں ہے کندیاں کے خواجہ انہی موتیوں میں ہے قائد جمعیت زمانے کو ان کا ذکر بھی سنا دو اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو
आखिर में किसी का हाथ नीचे ना रहे, दोनों हाथ लहराकर उठो ए मुसलमानो, वक्त आ गया है कि खत्मे नबूवत पे तन मन लुटा दो।